أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق اللہ العظيم. اہل ایمان کو رمضان المبارک قرآن پاک اور ان سے جڑی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی گئی اللہ جل جلشانہ کے ان احسانات کا بدلہ یہ ہے والے تو کب ما علامہ اس رہنمائی پر اس ہدایت پر اللہ جلشان کی بڑائی بیان کرو حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے سوال کیا اے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رہنمائی فرمائیں ہم اللہ کو کیسے پکارے آہستہ آواز سے اونچی آواز سے اللہ ہم سے کتنے قریب ہیں کتنے دور ہیں کیسے پکارے صحابہ کرام کے اس سوال کے جواب میں یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی یہاں دو چیزیں سمجھنے کی ہیں ایک یہ سوال کو نصف علم فرمایا گیا آدھا علم سوال میں چھپا ہوتا ہے اور آدھا جب جواب آ جائے اس جواب میں ہوتا ہے اس معاملے کا پورا علم بن جاتا ہے علم آتا ہی سوال کے ذریعے البتہ یہ ہے کہ سوال کا پورا ڈھنگ ہونا چاہیے کس موقع پر اور کیسے سوال ہو اگر سوال صحیح آداب کے مطابق ہے تو یہ آدھا علم جواب پورا علم اور خاموشی نری جہالت خاموشی نریج حالت امت کو حضرات صحابہ کرام کا احسان مند ہونا چاہیے کہ دین کا بیشتر حصہ جو اس امت کو عنایت ہوا وہ حضرات صحابہ کرام کے سوالات کے نتیجے میں ہوا انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات پوچھے جواب میں وحی الٰہی نازل ہوئی جیسے یہ آیت شریفہ ارشاد فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي جب آپ سے میرے بندے میرے بارے سوال کرتے ہیں تو آپ انہیں جواب میں فرما دے انی قریب انی قریب میں ان سے نزدیک ہوں کتنا نزدیک دوسری جگہ ارشاد فرمایا نحنو اقربو الیہ من حبل نہ شاہ رخ سے بھی زیادہ اپنے بندوں کے قریب ہوں جب معاملہ ایسا ہے کہ میں اپنے بندوں کے اتنے قریب ہوں تو دعوت اذا جب بھی کوئی پکارنے والا ہمیں پکارتا ہے ہم اس کو جواب دیتے ہیں جب بھی کوئی بلانے والا ہمیں بلاتا ہے ہم اس کی سنتے باقاعدہ اسے جواب دیا جاتا ہے جسے اللہ کان نے اللہ کے وہ جواب سن بھی لیتا ہے نہیں تو اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر دیتا ہے جو رب سے مانگتا ہے قدرت اسے پہنچتی ہے اور اپنا جواب اپنی آنکھوں سے اسے نظر آتا <coughs> تو فرمایا کہ جب ہمیں پکارا جائے ہم اپنے بندے کی پکار سنتے ایک روایت میں ہے ایک شخص جس نے سو سال کے قریب شرک کیا بت سامنے رکھ کر اسے بلاتا رہا یا سنم یا سنم کی آوازیں لگاتا رہا زندگی کے آخر میں ایک دفعہ بھول کر یا سنم کے بجائے یا سمت کہہ بیٹھا سنم بت اور سمت اللہ شان فوراً غیب سے آواز آئی میرے بندے مانگو کیا مانگو تو فرمایا ہم ہر پکارنے والے کی پکار سنتے ہیں کتنا اطمینان بخش جملہ ہے اللہ ہمیں اس پر ایمان اور پورا یقین نصیب فرما دے کتنا اطمینان بخش جملہ ہے کتنی آسودگی اور توانینت ہے سکون ہے اس انشاد باری تعالیٰ میں جب ہمیں پکارو ہم سنتے اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کوئی اور ایسا نہیں یعنی ماں جسے اپنے بچے سے کتنا پیار ہے اور لاکھ وہ بچے پر باری صدقے جائے لیکن وہ ہر وقت نہیں سن سکتے ممکن ہے وہ اپنی کسی پریشانی میں ہو نیند کے اندر ہو اپنی کسی ضرورت میں مصروف ہو نہیں یقین کر سکتے کہ وہ بھی ہر وقت سنیں گی والد ہر وقت سنے گا کوئی دوسرا رشتہ ہر وقت سنے گا ساری خدائی سوئی پڑی ہے اور ایک اکیلا کسی جنگل میں گھر کے کسی کونے میں بیٹھا ہے اور اللہ کو پکار رہا ہے تو اسے پورا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ میری اکیلے کی سن رہے فل یس لی فرمایا جب میں تمہاری ایسے سنتا ہوں تو تمہیں چاہیے کہ میری بھی سنو میری آواز پر بھی لبیک کہو میری بھی مانو میں بھی بلاؤں تو تم بھی جواب ہاں میں دو میری طرف لوٹو پلٹو دوڑتے ہوئے آ جاؤ میں جب بھی کوئی حکم دوں گھر میں ہو بازار میں ہو دین دنیا کسی حوالے سے بھی تو تم میرے حکم پر فوراً آمین کہو تعمیل کے لیے تیار ہو جاؤ ول یو بھی جب میں تمہاری ہر وقت سنوں تو تم تمہیں چاہیے کہ تم میرے اوپر ایمان رکھو زبانی جمع خرچ نہیں تمہارے بدن کا رو رو ایمان والا ہو تمہارے جسم کا ایک ایک بند تمہارے جسم کا ایک ایک عضو تمہارا ایک ایک لمحہ ایمان والا لعلہم یار جب تم میری ایسے سنو گے اور تمہیں مجھ پر ایسا ایمان نصیب ہوگا تو اس کے اندر تمہارے لیے رشد چھپی ہے تم ہدایت والے ہو جاؤ گے رستہ مل جائے گا کون سا رستہ ہمارا رستہ ہدایت اللہ جل شانو کی طرف جانے والے رستے کا نام ہے جسے ہدایت ملی اسے اللہ کی ذات ملی اللہ سمجھ دیں عمل کی سوچے